پوری انسانیت کے لیے بشیر و نذیر بنا کر پیدا کیا. قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جميعا, محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے کہیں بات کہی گئی کہ اللہ کے نبی آپ کہہ دیجئے ان سارے انسانوں کے سامنے کہ بھائی تم سب کی طرف اللہ کا نبی اللہ کا رسول ہے, تسلیم کرنا ہے جبھی ہمارا ایمان مکمل ہو سکتا ہے, ہمارا عقیدہ درست ہو